الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم یہ حضرت لقمان نے جو اپنے بیٹے کو نصیحتیں کی اس کا سلسلہ ہے اس میں پہلی بات یا بنی لا تشرک باللہ فرمایا اے بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہرا اور شرک بڑا ظلم ہے اب اس کے بعد یا بنی انہا ان تک مثقال حبت ان سے پھر یہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے نصیحتوں کا اور بیچ میں جو ہے وَوَسَّيْنَ الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ یہ اس کے بعد کی آیت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے تو ترتیب اس طریقے سے ہے حضرت لقمان کی نصیحتیں شروع ہوئیں پہلی نصیحت کے بعد دو آیتیں جو آئی ہیں وہ ان کی بات نہیں ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات ہے اب اس میں حکمت کیا ہے بڑی باریک بات ہے یہ سبحان اللہ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو شرک سے منع کیا اچھا شرک اتنی بری چیز ہے کہ اگر اس پر ماں باپ بھی مجبور کریں تب بھی نہیں کرنا اگرچہ کہ ماں باپ کا حق بہت بڑا ہے ماں باپ کا ادب بہت زیادہ ہے سب کچھ رہتے ہوئے بھی شرک کے معاملے میں ذرا برابر بھی کمپرمائز نہیں کرنا شرک کے معاملے میں تھوڑا بھی سمجھوتا نہیں ہونا تو کسی کا بھی کہا نہیں ماننا یہ بیچ کی بات ساتھ ہی جو ہے والدین کے بڑے مقام کو بتایا کہ اللہ رسول کے بعد والدین کا مقام سب سے بڑا ہے اب حکمت یہ ہے حضرت لقمان نے نصیحتوں میں ماں باپ کا حق کیا ہے اس کو بیان نہیں کیا اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ انہوں جو ہے بیٹے کو اپنا حق بتا رہے ہیں اپنا حق جتا رہے ہیں کر کر کوئی سمجھ سکتا ہے سبحان اللہ اس لیے اللہ کیا کیا خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں باپ کا حق بتا دیا ہے سمجھ رہے بھائی کیا پیاری ترتیب ہے کیا پیارا جوڑ ہے اس میں تو اللہ نے خود بتایا اے میرے بندے میرا بندہ بول کر تجھے تیرے ماں باپ کا حق سمجھنا کیا ہے میں خود بولتا ہوں تیرے ماں باپ کا کیا حق ہے تو اللہ جل جلالہ یہاں سے وَوَسَّيْنَ الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے سلسلے میں ان کے حقوق کی بجاوری ان کے آداب بجاوری ان کی خدمت گزاری کے سلسلے میں ہم نے انسان کو تاکید کی ہے اور احساس ہونے کے لیے یہ بتایا حملت کو امہ وحنن علی وحنن کہ اس کی ماں نے تکلیفوں پر تکلیف برداشت کر کے اس کو اٹھایا تو پیٹ میں رہتے وقت مادر رحم میں رہتے وقت تکلیف اٹھائی کتنی تکلیف ہوتی ہے انسان کے پیٹ میں کوئی ذریع چیز آ جائے وہ برداشت کرتا نہیں اتنا بڑا بچہ پیٹ میں رہتا ہے اس کو سنبھالے سنبھالے پھرتی ہے وہ اٹھتے ہوئے بیٹھتے ہوئے چلتے ہوئے اس کو تکلیف ہوتی ہے لیکن وہ برداشت کرتی ہے پھر بچے کی ولادت کے وقت ایک عجیب و غریب تکلیف اپنی جان سے کھیل کر وہ بچے کو جنم دیتی ہے بعض مائیں تو ناامید ہو جاتی ہیں میں جیوں گی کیا کر کے آج کل تو بہت زیادہ ڈر ڈر میں بی پی بڑھ جاتا ہے کیا کیا کچھ ہو جاتا ہے اللہ اکبر
اس لیے یقیناً وہ تکلیف کا وقت ہے، لیکن آج کل کی عورتوں کو ذرا ہمت سے رہنے کی بھی ضرورت ہے، بہت گھبرا جاتی ہیں اور گھبراہٹ میں اور پریشانی بڑھ جاتی ہے، جسے دیکھو بی پی بڑھ گیا، بی پی بڑھ گیا ایسا کر کے بولتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اللہ کی ذات پر امید رکھنا چاہیے، جس اللہ نے اتنی بڑی نعمت دی ہے وہ اللہ اس مرحلے کو بھی پار کر دیں گے، یہ مرحلہ بھی آسانی سے طے ہو جائے گا، چھوٹے بڑے جان کی انشاءاللہ حفاظت ہو جائے گی، ایسے موقع پر اللہ کی طرف پوری طریقے سے امید کرتے ہوئے ہمت باندھ کر رہنے کی ضرورت ہے۔ آج اس میں بہت ہماری طرف سے کوتاہیاں ہو رہی ہیں، پریشانیاں ہو رہی ہیں، اور ڈاکٹر کی بات کو ایسا سمجھ رہے ہیں جیسے خدا ہی فیصلہ ہے، جیسا وقت بول دیا تو تچ، اللہ اکبر، ذرا بھی آگے پیچھے ہوا پریشان ہو جاتے ہیں، تو اس کے لیے آپریشن کرنے تیار، اس کے لیے جو بولے کرنے تیار ہو جاتے ہیں، ایسا نہیں ہے، فطرت کا طریقہ ہے، 19-20 کا فرق ہوتا ہے، بچہ ہوتا ہے، ذرا صبر کرنے کی ضرورت ہے، سمجھ رہے ہو؟ ہمارے ایک دوست مولانا، وہ اپنا خود واقعہ سنائے کہ ایسا جو ہے ان کی اہلیہ کو ڈاکٹروں نے کہا کہ آپریشن کرنا ہے، اب ادھر اہلیہ کے بھائی لوگ بھی عالم، ادھر شوہر بھی عالم، اب ڈاکٹروں نے فیصلہ کر دیا کہ کرنا ہی ہے، اب شوہر سے کہہ رہے ہیں کہ تم سر دستخط ڈالو، اب یہ پیچھے ہٹ رہے ہیں، ادھر بھائی لوگ بول رہے ہیں کہ ہماری بہن کی جان کا مسئلہ ہے، تمہیں ڈال ڈالو، ان لوگ بول رہے ہیں ادھر تمہاری بہن ہے تو ادھر میری بیوی بھی ہے، مجھے بھی اس کا احساس ہے، اسی شیشو پنج میں مئی تو بھی ہوئی، ذرا باتاں بھی چلے، لیکن سب کچھ ہونے کے بعد یہ ہمت سے رہے، وہ بولے ضرورت ہی نہیں، اگر آپریشن کرنا ہے تو میں کراتا ہی نہیں، واپس گھر کو لا لیے ہمت کر کے، اس کے بعد میں 11 دن کے بعد نارمل ڈلیوری گھر میں چھوئی، سمجھ ہماری اس خانخواہ کے بارے میں ایک کارگزاری سن لو، ایک صاحب فون کیا، ایسا بچی کو زچگی کا وقت ہے، کیا بہت پریشانی ہے، ایسا ہے ویسا، میں بولا ہمت سے رہو، کچھ دعائیں بول کر دیا، پڑھتے رہو کر کے، ادھر شوہر کو بھی ہمت دلایا، وہ بھی ہمت سے ہو گئے، اب ادھر جو ہے آپریشن کرنا طے کر دیا ڈاکٹر صاحب، ادھر شوہر بھی ڈٹ گیا، نہیں نہیں ہرگز نہیں کر کے، سیدھا مسجد گیا، قرآن کھولا، قرآن پڑھنا شروع کیا، پورا قرآن دم چھوڑے بغیر ایک دور پورا کر دیا، ادھر قرآن مکمل ہوا، ادھر زچگی مکمل ہوئی، بہت شکریہ ادا کیا، حضرت آپ ہمت دلائے، ہم ہمت سے رہ گئے، اللہ کا شکر، نارمل ڈلیوری ہوئی، وہ بولا اس شکرانے میں ذرا خانقاہ کے واسطے خدمت کرتی بھی کرو، 25,000 روپے لگ دیے، چلو ہمارا بھی کام بنیا، ان کا بھی کام بنیا، ہمارا کیا بنتا، اللہ کا کام بنیا، سمجھ گئے، آپریشن ہوتا تو اس سے زیادہ خرچ ہوتا تھا ایک، پھر اس کے بعد زندگی بھر دوسرا آپریشن، تیسرا تو ختم ہی کر دیتے، اٹھے بیٹھے سیون کا درد، ٹاکے کا درد کر کر، وہ ایک پریشانی رہتی تھی، اللہ سب سے بھی بچایا، سمجھ گیا، تو ویسا ماں جو ہے بڑی تکلیف پڑ کر اس کو جنتی ہے، پھر اس کے بعد فرمایا وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ، اور اس کا دودھ چھڑانا 2 سال میں، اب دودھ پینے کی بچے کی ایک مدت ہوتی ہے، شیرخاری کی مدت، اب دودھ پیتا ہے بچہ، اس کے لیے وہی ایک غذا ہے، اللہ تعالیٰ نے دودھ کو خیر ہی خیر بنایا، اسی لیے دوسری کوئی چیز کھائے پیے تو وَزِدْنَا مِنْهُ وَرْزُقْنَا خَيْرًا مِنْهُ بولتے، اللہ اس سے بہتر چیز عطا فرما کر کے، لیکن دودھ پیے تو دودھ پینے کے بعد ورژنا خیرم من ہو نہیں بولتے، وہ زدنا من ہو، اس کو بڑا کر دے اللہ کر کے بولتے ہیں، اس لیے کہ دودھ خیر ہی خیر ہے، اس میں دوائیت بھی ہے، اس میں غذائیت بھی ہے، اس میں معقولیت بھی ہے، اس میں مشروبیت بھی ہے،
یعنی کھانے کی چیز بھی وہ ہے پینے کی چیز بھی وہی ہے. تو بچے کو صرف دودھ پلاتے الگ سے کچھ کھانا نہیں کھلاتے الگ سے کچھ نہیں پلاتے. تو اللہ تعالیٰ نے دودھ کے اندر اتنی خوبی رکھی ہے اور ماں کا دودھ ہی اصل ہے. آج اس میں بھی بڑی لاپرواہی ہے, بچیاں دودھ پلاتی نہیں, بہت جلدی دودھ چھوڑا دیتی. وہ ڈبے کا دودھ دے, وہ اس کا دودھ دے, فیڈر, یہ سب مصیبتیں آ گئی. اسی لیے بچوں میں بھی کیا ہے, طاقت نہیں ہے, طاقت کی کمی ہے. پہلے سب مائیں خود دودھ پلاتی تھی, اپنی چھاتی کا دودھ پلاتی تھی, اپنے سینے کا. اس میں ایک طرف طاقت و قوت منتقل ہوتی ہے تو دوسری طرف ماں کی ممتا بھی منتقل ہوتی ہے, ماں کے احسانات, ماں کی قدر بھی دل کے اندر آتی ہے. اب جلدی دودھ چھوڑا دیے تو ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. اس لیے ماں کا ادب, ماں کی ممتا, اس کا احساس بھی کم ہوتا جا رہا ہے. اس لیے ماں کا دودھ پلانا چاہیے, آج کل کی بچیوں کو سمجھانا چاہیے. کھاتے نہیں, کھائے نہیں تو اب طاقت بنتی نہیں, طاقت بنی نہیں تو دودھ آتا نہیں گھر کو, دودھ آتا نہیں گھر تو بچہ روتا گھر کو, سب جوڑ لگ جاتے لائن سے. اچھا کھانا سوتنا, غذا کو پیسے ڈالتے نہیں, دوا کو پیسے ڈالتے, فروٹا لاگ دیے تو کھاتے نہیں, سڑا کو پھینکتے. ایسا حال ہے عورتوں کا, کھاتے نہیں, یہ بڑی پریشانی ہے. سب بھی ہنستے ہیں, برابر بولتے ہیں لوگوں کو, سب کے گھر میں چلتا شاید یہ قصہ. کیا جی جانتے ہو, فیس بن جائے تو بھی دیو جی, میں بول کو دیتا ہوں یہ سب چیزیں فری میں. پیڑا پنچات ہے یہ, اسی لیے بیماری نمبر ون صحت نمبر ٹو ہوگی. کسے دیکھے تو بیماری, چھوٹی عمر سے لے کو بڑی عمر تک بھی, اللہ اکبر, اچھی چیز نہیں ہے یہ. صحت کی حفاظت ہونی چاہیے, حفظان صحت, صحت کی حفاظت کے جو اصول ہیں ان کا لحاظ رکھنا چاہیے, یہ بہت ضروری چیز. اس لیے ماں کا دودھ جو ہوتا ہے, ارے دشمن کو للکارے تو ماں کا دودھ پیا تو آرے بولتے, کہ نہیں ڈبے کا دودھ پیا تو آرے بولتے, کیسا بولتے بولو. صحابہ رضی اللہ عنہ بھی للکارتے تھے دشمنوں کو. حضرت علی رضی اللہ عنہ, خیبر کا ایک پہلوان, یہودی پہلوان, کسی کیس میں آتا نہیں, ایک ہزار آدمیوں پہ بھاری کرتے ویسا. دوسرے صاحب آ گئے تو مذاق کریا, ارے ہٹ رہے مچھر کے جیسا ہے, میرے مقابلے میں آیا کیا کرو, ایسا بولنے والا سمجھتے. حضرت علی رضی اللہ عنہ گئے, کیسا لتاڑے معلوم اسے, کیسا للکارے معلوم, کیا بولے, ان الذی سمتنی امی حیدرا, میں وہ ہوں رے جس کی ماں نے مجھے حیدر نام رکھا ہے. حیدر کے معنی شیر ببر, میرا نام میری ماں نے حیدر رکھا ہے, میں حیدر ہوں آ رہے کے. ویسا للکارتے تھے صاحب آ رہے جانوں, آپ کیا ڈبے کا دودھ پیا تو آ رہے گھر کو بولنا, کیا بولنا. اس لیے ماں کا دودھ, چھٹی کا دودھ, یہ ایک سب قوت کے لیے, ہمت کے لیے بولتے تھے, سب چھوڑ گئے. اس لیے میری ماں اور بہنیں اس کو ایک نصیحت کے طور پر لو, خود بھی جو ہے ہمت سے رہو, طاقت سے رہو, بچیوں کو بھی یہ سب چیزیں سکھاؤ بول کر دو. اس کے بعد فرمایا سنو, انشکر لی والی والدیک, اللہ فرماتے میرا بھی شکر مان, میرا بھی احسان مان, ماں باپ کا بھی احسان مان, سب کا جو ہے لحاظ رکھ. الی المصیر, میری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے. اچھا اب بیچ میں اور ایک آئے تھے, وَإِن جَاهَدَكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا, اور اگر یہ ماں باپ تجھے مجبور کریں, زور لگائیں کہ تو شریک ٹھہرائے میرے ساتھ ایسی چیز کو جس کا علم تجھے نہیں ہے, تو فرمایا فلا تطعهما, ان کی بات مت مان. تو ایک ضابطہ ہے, لا طاعت فی مخلوق فی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, خالق کی نافرمانی میں مخلوق کی فرما برداری نہیں ہے. یعنی اللہ کی خلاف ورزی میں, اللہ کی حکم دولی میں, حکم توڑنے میں, ہاں ماں باپ ہو مخلوق ہو, کسی کی فرما برداری نہیں ہے. ماں باپ نماز مت پڑھو بولتے, اللہ نماز پڑھو بولتے, ماں باپ داڑھی منڈاؤ بولتے, شریعت داڑھی رکھو بولتی, ماں باپ پردہ مت کرو بولتے, شریعت پردہ کرو بولتی, تو ایسی چیزوں میں شریعت کی بات مانی جائے گی. یقیناً ماں باپ بڑے ہیں لیکن سب سے بڑا اللہ ہے, سمجھ گئے. اس لیے دنیا میں ہم آتے ہوئے
سب سے پہلے اللہ اکبر کی آواز ہی سنے، اللہ سب سے بڑا ہے، تو اس لیے اس کا حکم سب سے بڑا ہے. اس جگہ میں بعض نوجوان بچے اور بچیوں کو بڑی آزمائش ہو جاتی. اچھا، ویسے ہی بعض جگہ نوکریوں میں بھی آزمائش آ جاتی، بعض وقت گھر میں، بعض وقت گھر بار کی پریشانی، بعض جگہ کاروبار کی پریشانی. اب گھروں میں داڑھی رکھنے کو بولتے ہیں، ابھی بوڑھا ہوگا کیا، ابھی عمر ہے نہیں کیا، بعد رکھے جانی کیا، ایسی باتیں بولتے ہیں. بچی پردہ کری تو اس کو بھی جو ہے نٹو نچو کر کے ٹوکتے، پردہ کر لگ جاتی، اس کیا ہوا، بڈھی ہوگی اس کیا تو، اس طرح کی باتیں. اب اس میں ایک مثال دے کر بولتا ہوں میں، عجیب ہے دنیا کا حال. ٹو ویلر ہے نا، اس کی آگے کی چاک ہے، آگے کا پہیا، اس میں گڑبڑی ہوئی تو ٹو ویلر کدھر ہلتی بولو؟ پیچھے ہلتی، پیچھے ہلنا شروع ہوتی. سامنے کا ٹائر خراب ہوا تو پیچھے، پیچھے کا ٹائر خراب ہوا تو سامنے کا. کبھی کسی کو ہے تجربہ ہوا ہے کیا؟ اس کے بعد دیکھو، غور کرو، پیچھے کا ٹائر خراب ہوا تو گاڑی سامنے ہلتی، سامنے کا ٹائر خراب ہوا تو گاڑی پیچھے ہلتی. ذرا سسٹم ویسا ہے اس کا. ویسا عورت پردہ کری تو مرد کو پریشانی ہوتی، تو کئی کو وہ منہ چھپا لکھ رہتی، اس کو دم گھٹتا نہیں کیا، یہ کاڑ وہ کاڑ، انہیں پریشان ہوتا. مرد داڑھی رکھا تو جورو پریشان ہوتی، بڈھے ہو گئے کیا، ابھی داڑھی چھوڑ لے کیا، سمجھتے کیا، ایسا سسٹم ہے یہ. اس لیے ذرا سمجھو باتوں کو. اللہ رسول کی شریعت ہے، اس کو ماننے ہی میں سلامتی ہے، اسی میں عزت ہے، عافیت ہے، کامیابی ہے. اس لیے غیروں کے طریقے میں اب دیکھو کتنی بڑی پریشانی، حجاب کا مسئلہ کتنا سیویر ہو گیا، کتنا گمبھیر ہو گیا، کتنا خطرناک ہو گیا ہے، دیکھو، سمجھ رہے ہیں. ہماری قوم اگر شروع سے ہی اس کو اپناتی، پوری طریقے سے اس کی پابند رہتی، تو کون کیا کرنے جاتا تھا بولو؟ آج سکھ قوم ہے اپنی نشانیوں کے ساتھ، اپنی علامتوں کے ساتھ جی لگ کر ہے. انہیں وزیر اعظم بنیا تو بھی پیٹھے کے ساتھ ہے، داڑھی کے ساتھ ہے. ہماری ہی کمی ہے، ہماری ہی کوتاہی ہے. ایک بار بہت تکلیف ہی مجھے، سارک کانفرنس جو ہے، سات ملکوں کا ایک مجموعہ، اس کانفرنس کی ایک تصویر آئی تھی. اس میں مسلمانوں کے ملک بھی ہیں، غیروں کے ملک بھی ہیں. جب میں دیکھا تو غیروں کے جو ملک والے ہیں، ہمارے ملک کا سکھ تھا، انہیں اپنی داڑھی کے ساتھ، اپنے پیٹھے کے ساتھ تھا. بھوٹان کا، وہاں کا بادشاہ، انہیں اپنے انداز میں تھا. نیپال کا، ہندو ملک ہے گھر کر، انہیں ہندوانہ لباس میں تھا. یہ غیر ملک کے لوگوں سے بھی اپنے اپنے طریقے پر، اپنے اپنے نشانیوں کے ساتھ تھے. لیکن افسوس کی بات تھی، اسلامی ملک کے جتنے بھی تھے، پڑوس ملک ہے، بنگلہ دیش ہے، مالدیپ ہے، دوسرے ملکوں کے سب مسلمان، لیکن کسی میں بھی اسلام کی نشانی نہیں ہے. اللہ اکبر، کتنے سوچنے کی بات ہے. دیکھو، میں بادشاہوں کی بات بول رہا ہوں، وزیر اعظموں کی بات بول رہا ہوں. وہ لوگ وزیر اعظم رہ کر بھی اپنے نشانی کے ساتھ ہیں، اپنے سمبل کے ساتھ ہیں. اگر وہ بوٹو لگائے تو بوٹو لگا کر ہے، اگر وہ اپنے خاص قسم کا لباس پہنا تو خاص قسم کے لباس میں ہے، وہ خاص قسم کی ٹوپی پہنا ہے تو خاص قسم کی ٹوپی کے ساتھ ہے. ہمارے ایمان والے نہ سر پر ٹوپی ہے، نہ چہرے پہ داڑھی ہے، لباس بھی سوٹ بوٹ میں ہے. اللہ اکبر، کتنے سوچنے کی بات ہے. دیکھو، دین حق ہمارے پاس ہے، ہم نہیں چل رہے ہیں، ان کے پاس دین باطل ہے، وہ اس پر چل رہے ہیں. اب کیا ہو رہا ہے؟ ظاہر میں عزت ان کو مل رہی ہے، ہماری پسپائی ہو رہی ہے، بے عزتی ہو رہی ہے. اس لیے شریعت سب پر غالب ہے، شریعت پر عمل کرنے ہی میں کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے. تو فرمایا، فلا تطیعہما، خلاف شرع باتوں میں ان کی اطاعت مت کرو. لیکن سنو، وہ ماں باپ ہیں. اچھا، وصاحبہما فی الدنیا معروفا، دنیا میں ان کے ساتھ بھلے طریقے سے پیش آؤ، مخالفت مت کرو، نافرمانی مت کرو. غیر بھی ہوں وہ، تب بھی ان کا جو حق ہے، خرچہ ہے، نفقہ ہے، سکنا ہے، ان کو کھانا دینا، ٹھکانا دینا، یہ کرو. اچھے برے میں
ان کا خیال رکھو، بیمار ہو گئے تیمارداری کرو، علاج کراؤ، غیر بھی ہو تو. ہمارے بزرگوں میں ایک بزرگ گزرے ہیں، عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ، وہ ان کا جو گھرانہ تھا وہ غیروں کا گھرانہ تھا، یہ اسلام میں داخل ہوئے اور انہوں نے اپنا نام عبید اللہ ابن اسلام رکھا، ایسا اسلام کا بیٹا عبید اللہ کر کے. ماں بڑی کٹر تھی، بہت غصہ ہوتی، بہت ناراض ہوتی اور غصے میں چپل اٹھا کے سر پہ مارتی، مارتی مارتی مارتی، کبھی چپل زور مارتے ہوئے زور سے جو مارتی وہ چپل جوتا اڑ کر جا کر پڑ جاتا تو وہ لے لے کر آ کر پھر ماں کے ہاتھ میں دے کر سر سامنے کر لیتے تھے، کہتے ماں تیرا حق ہے تو مار، اللہ اکبر، یا اللہ، سمجھ گئے. تو بہرحال ان کے ساتھ دنیا میں اچھا معاملہ کرنا، وہ صاحب ہما فی دنیا معروف. اس کے بعد میں ایک اصولی بات فرمایا، وَاتَّبِعِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، اور پیروی کرو ان لوگوں کے راستے کی جو میری طرف رجوع کرتے ہیں. تو اللہ کی طرف رجوع کرنے والوں کے راستے پہ چلو، یہ بہت اہم چیز ہے. اللہ کے نافرمانوں نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے طریقے پہ نہیں، بلکہ فرمایا ان لوگوں کے راستے کی پیروی کرو جو میری طرف رجوع کرتے ہیں، میری طرف متوجہ. اچھا، انبیاء کا راستہ، شہداء کا راستہ، صدیقین کا راستہ، صالحین کا راستہ، یہ راستہ ہے وہ، اس کی پیروی کرو. یہ آیت بہت اہم ہے، بہت اہم ہے. بعض حضرات نے اس کو اجماع امت کے لیے دلیل کے طور پر پیش کیا ہے اس آیت کو. فرمایا ثم الیہ مرجعکم، پھر میری ہی طرف تمہارا لوٹنا ہے، تم کو لوٹ کر میری ہی طرف آنا ہے، اس لیے مجھے ہی منہ دکھانا ہے. فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پس میں تمہیں بتاؤں گا جو تم کیا کرتے تھے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ یہ جو فرما رہے ہیں کہ میری طرف لوٹ کر آنا ہے، یہی ایمان والے اور غیر میں فرق ہے. سمجھ رہے بھائی، ایمان والوں کا ایمان ہے اللہ کی طرف واپس لوٹ کر جانا ہے، تو یہ ایک استحضار رہتا ہے کہ اللہ کو منہ دکھانا ہے، اللہ کو جواب دینا ہے، یہی چیز غیروں میں نہیں ہے. وقال الذين لا يرجون لقاءنا، قرآن میں جگہ جگہ یہ کہا گیا ہے، ان لوگوں نے کہا جو اللہ سے ملاقات کی امید نہیں رکھتے. تو غیروں میں کیا ہے، جینا یہاں، مرنا یہاں، اس کے سوا جانا کہاں، تچ کھاؤ پیو مر جاؤ، یہی ہے، اس کے علاوہ کہیں اور جانے کا نہیں ہے. لیکن ہمارا ایمان ہے، اس کے بعد کی زندگی ہی اصل زندگی ہے، وہاں سے اصل ہمارا سفر شروع ہونے والا ہے. تو اس لیے اللہ کی طرف لوٹنا. اللہ جل جلالہ کئی جگہ اس کو ایسے انداز میں، پیارے انداز میں فرماتے ہیں. دیکھو ایک آیت ہے سورہ ملک میں، تبارک الذی جو سورہ ہے، هو الذی جعل لکم الارض ذلولا فامشوا فی مناکبھا وکلوا من رزقہ والیہ النشور. وہی وہ اللہ ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو تابع بنایا، رام کیا، تعمیرات کے اعتبار سے بھی زمین تم کھود کر عمارتیں بناتے ہو، اگر اللہ ایسا نہیں کرنے دیتا تو تم عمارتیں نہیں بنا سکتے تھے. زمین پہ تم سڑکیں بناتے ہو، بڑی بڑی سڑکیں، اس پر شاندار طریقے پر سواریاں تم چلاتے ہو، چلتے ہو، پھرتے ہو، یہ سب اللہ کے اس انتظام کے تحت ہو رہا ہے، اللہ نے تمہارے تابع بنایا. اگر زمین لوہے کی طرح ہو جاتی تو کیا ہوتا، بولو، ہم کچھ کر سکتے تھے کیا، ایسی سڑکیں بنا سکتے تھے کیا ہم؟ تو اللہ فرما رہے ہیں هو الذی جعل لکم الارض ذلولا فامشوا فی مناکبھا، اس کے منڈوں پہ چلو، جاؤ ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، ادھر ایک کمپنی، ادھر ایک کمپنی، ادھر آفس، ادھر یہ. اب دیکھو صبح میں یہاں، شام میں وہاں، ہے کہ نہیں؟ کی سب جگہ کیا ہے، رنگ روڈ آنگتے، کیا روڈ،
रिंग रोड बस्ती टेचोना नहीं है ही नहीं जी। इधर से गए तो बेंगलुरु शुरू होने से पहले नाइस रोड कहते, वो पकड़ेगा तो पूरा सीधा जा कहाँ छोड़ता मैसूर, पूरा मैसूर पूरा बेंगलुरु पार कर डालता। क्या कहते टच ही छोना नहीं कहते, जाओ तुम्हें सुबह को बेंगलुरु से मैसूर जाओ, मैसूर से मद्रास आओ, कातुब जाओ, कातुब करो जाओ। फिर वो कुलू में रिस्क ही अल्लाह का रिस्क खाओ, तुम्हें कंपनी होल्डर है, ये है वो ओनर है सब भी हैं, जाओ कितना कमाते कि कमाओ, कितना लाते कि लाओ, वो कुलू में रिस्क ही उसका रिस्क खाओ। लेकिन याद रखो वो इले ही नशूर उसी की तरफ लौट कर, हलाल का लातेगी, हराम का लातेगी, कंप्यूटर का लातेगी, क्या घर को लातेगी, सब भी उसके सामने जा। यहाँ से फारिन को जाते, फारिन से ये लगाते, वहाँ जाकर कमाते, सब भी करो, क्या भी नहीं। अल्लाह बोलते जाओ, हमने ही तुम्हारे लिए ये सब रास्ते खोले हैं, समझ गए। चूड़ियाँ जाको कंपनियाँ में काम कर देगा, बोलो कौन सी तुम्हें चूड़ी जाको कंपनी में काम कर को जी, रोजी रोटी का ले बंदोबस्त कर कर आती क्या, बोलो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या प्यारी मिसाल दी है, लअन्नहुम ततवक्कलून अलल्लाहि हक्क तवक्कुली। ऐ इंसानों, अगर तुम अल्लाह पर जिस तरीके से भरोसा करना है, भरोसे का जैसा हक है वैसा भरोसा करो, लरज़क़कुम कमा यरज़ुकु तैर, तो अल्लाह तुम्हें ऐसा रिस्क देंगे जैसे परिंदे को देते हैं। परिंदे की खास बात क्या है, अरे बैल घर से निकलता जी, उन्हें भी जाकर चरता, लेकिन घर से निकला तो जमीन पर चलता, उन्हें सामने जमीन है उसके कदम जमाने के वास्ते, लेकिन परिंदा उड़ता है तो जमीन पे नहीं, फजा पे उड़ता है, अल्लाह सिर्फ अल्लाह की जात पर वो उड़ता है। और फरमाया तकदू खिमासा व तरूह बिताना, सुबह परिंदे जाते हैं तो खाली पेट जाते, शाम को आते तो भरती पेट आते, अल्लाह। परिंदे जहाँ घोंसले बनाते हैं वहाँ देखो तबरुक डालते रहेंगे, उन्होंने क्या खाए से सभी परिंदों की बीट डालते रहते, तो रात भर जो है वो हाजिमा करके बीट डालते रहेंगे, सुबह को खाली पेट उड़ को जाएंगे। अल्लाह के भरोसे पर जाते हैं और शाम को अल्लाह तबारक व तआला भरती पेट उनको वापस लौटाते हैं, अल्लाह। एक शहर हमें जमात में गए ओडिशा में रावर के नगर को, अल्लाह वो बस्ती को गए तो ऐसी चुड़ियाँ, ऐसी चुड़ियाँ अल्लाह की पनाह, छोटी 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 लाखों की तादाद में, पूरी गलियाँ, गली की हर तार, हर जगह परिंदे। लोग बोलते हजरत ये चबा बिन हजरत है काबतुल, वो ढाने बादशाह आया तो अल्लाह भेजा नहीं क्या, तरमी हिजारतिन कर को वारसा लालिम अबाबिल, बाबा भी नहीं छदत कर, बोले डर शुरू होगा, कहाँ हमारे ऊपर डाल देगी कर को, ये क्या रे बाबा, ये तो बम गिम क्या भी डाले नहीं है, डाले तो तबरुक ही डाले, बाजार से घर को गए था का, गए नहीं बाजार से मस्जिद को गए, मस्जिद से बाजार को आए था का, चार छः डाल डालते ऊपर ऊपर, मस्जिद को जाते पहला काम इधर पकड़ को धो उधर पकड़ को धो, कितना बच को गए थे भी तबरुक से बचने छोड़ता नहीं था, वैसा अल्लाह जल्द जला दू, ऐसा परिंदों को पेट भर खिलाते। लाखों चिड़िया हैं रोजाना खाना खा रहे हैं, अल्लाह अकबर, किसकी किसकी किस जात की उम्मीद पर जा रहे हैं, कहाँ से खाना खा रहे हैं बोलो। तो वैसा कोई चिड़िया भी जो है तारखाने को जाकर कमाती नहीं, कंपनी जाकर कुछ भी लाती नहीं, लेकिन अल्लाह बोलते चलो तुम्हें जाओ कमाओ, तुम्हें दुबई को जाते कि शारजा को जाते कि मिडिल ईस्ट को जाते कि गल्फ को जाते कि यूके को जाते कि यूएस को जाते, कहाँ तो भी जाओ, फमशूफी मना कि भी हाँ वो कुलों में रिस्क ही उसका रिस्क खाओ, लेकिन एक ही एक बात रख लो पहले ही नशूर उसी की तरफ लौट कर। अफसोस है, बहुत अफसोस से बोलना पड़ता, बाज ईमान वाले भाई दूसरे मुल्कों में जाकर अपना नाम गैरों का बनाकर बताकर कमाया सब करें ही, क्यों कहते वहाँ शराब फ्री देते कर को, ईमान वाले बोल को कैसा लेना, अल्लाह तोबा तोबा, ईमान का सौदा कर रहे हैं क्या, दुनिया की नाजायज चीज़ के वास्ते, ऐसी सब हालतें हैं ईमान वालों की, बहुत दुख और दर्द से बोलना पड़ता है, अल्लाह हिफाजत फरमाए। नाम अगर बदल कर अपने को गैर बताकर ऐसी कमाई कमाए तो
اگر موت آئی تو کیسی موت آئیں گی بولو جی؟ اللہ کے سامنے منہ دکھانا ہے تو کیسا جا کر منہ دکھائیں گے بولو؟ اس لیے جاؤ جھولوں میں جھولو، باغوں میں گھومو، لیکن اللہ اور اس کے رسول کو نہ بھولو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. عید آتی ہے، خوشی کا موقع ہے، خوشی مناؤ، لیکن شریعت کے خلاف کچھ بھی مت کرو. سمجھ رہے بھائی؟ گھومنے پھرنے جانا اگر کوئی ارادہ ہوتا رہے گا جاؤ، شریعت کے حدود میں رہتے ہوئے جاؤ. غوشے کے پردے کا خیال رکھو، نمازوں کا خیال رکھو، ناجائز کام کچھ بھی نہ ہو. ہاں بیوی بچوں کے ساتھ جانا ہے، اچھا کھلی فضا میں، تازی ہوا میں، خوشگوار مقامات میں جاؤ، جانے میں ممانعت نہیں ہے، لیکن اللہ اور اس کے رسول کو نہ بھولو. اللہ کرم. تھوڑی دیر کے لیے آج ختم خواجہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي، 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 يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا باقي أنت الباقي، يا باقي أنت الباقي، يا باقي أنت الباقي، يا باقي أنت الباقي، يا باقي أنت الباقي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله، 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، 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 يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. والله ذو فضل على المؤمنين، والله ذو فضل على المؤمنين، والله ذو فضل على المؤمنين، والله ذو فضل على المؤمنين،
والله ذو فضل على المؤمنين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الله ولي الذين آمنوا. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. والله ولي المؤمنين. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ تعالیٰ اس کا ثواب ہمارے سلسلے کے اور دیگر سلسلوں کے مشائخ کو عطا فرمائے، ان تمام حضرات کو اپنے قرب کا اعلیٰ درجہ نصیب فرمائے، اور ہم تمام کو ان کے فیوض و برکات سے مستفیض فرمائے. تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کر لیں، آنکھوں کو بند کر لیں، سر کو جھکا لیں، دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے اسے ہٹ کٹ کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے، نیتیں کریں اللہ کی رحمت آ رہی ہے، دل میں سما رہی ہے، دل سے گناہوں کی ظلمت و سیاہی دور ہو رہی ہے، اور دل جذبے شکر سے کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ.
لا إله إلا الله سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. دعا فرمائے اللهم لك الحمد ولك الشكر لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تنزع منا صالح ما أتيتنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. پیارے اللہ پیارے اللہ ہم گنہگار خطا کار سیاہ کار قصور وار ناہنجار بڑے گندے مگر آپ ہی کے بندے آپ کے حضور حاضر ہیں اللہ. گناہوں کے بوجھ سر پہ لیے ہوئے آئے ہیں اللہ. ہمارے پاس ہمارے گناہوں کے بوجھ کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہے اللہ. اللہ آپ ہی کی نعمتیں کھا کھا کر آپ ہی کی نعمت نافرمانی کرتے ہوئے زندگی گزار رہے ہیں اللہ. گناہ بہت ہوئے ہیں اللہ بہت ہوئے ہیں اللہ. تنہائی میں ہوئے مجمع میں ہوئے دن کے اجالے میں ہوئے رات کے اندھیرے میں ہوئے جلوت میں ہوئے خلوت میں ہوئے چھوٹے بھی ہوئے بڑے بھی ہوئے جو یاد ہیں وہ بھی اور جو کر کے بھول گئے وہ بھی ہوئے. گناہ بہت ہے اللہ. سر کے بالوں سے پیر کے ناخنوں تک وجود سراپا گناہوں سے بھرا ہے اللہ. اے اللہ یہ زبان سوال کیے جانے کے لائق نہیں ہے اللہ. یہ ہاتھ اٹھائے جانے کے لائق نہیں ہے اللہ. اے اللہ اگر آپ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے اللہ. آپ سے تنباؤں سے زیادہ مہربان ہے اللہ. معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ. یقیناً آپ نے بہت معاف کیا ہے اللہ. پھر بھی معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ. آئندہ بھی بچا لیجیے اللہ. گناہوں سے بچا لیجیے اللہ. گناہوں سے پیچھا چھوڑا دیجیے اللہ. رمضان ختم ہونے جا رہا ہے اللہ. اپنے فضل سے کچھ بچے رہے اللہ. اچھے ماحول میں رہے اللہ. پھر اے اللہ آپ نے خود انتظام فرما کر سرکش شیاطین کو بیڑیوں میں جکڑ دیا. آپ نے جنت کے دروازے کھول دیے جہنم کے دروازے بند کر دیے. اللہ نفس بھی ذرا قابو میں رہا. اب اے اللہ رمضان کے بعد دوبارہ نفس و شیطان پھر بہکائیں گے اللہ. ہمیں پھر دوبارہ آپ کی نافرمانی پہ ابھاریں گے اللہ. اے اللہ پھر برا ماحول اپنی طرف کھینچے گا اللہ. نگاہ کو ایک جگہ سے بچاتے ہیں تو دوسری جگہ پڑتی ہے اللہ. اے اللہ نہ آنکھیں محفوظ ہیں نہ کان اور زبان محفوظ ہے. اے اللہ شیطان نے ہر ایک کے ہاتھ میں دے دیا ہے. جو چاہے دیکھو جو چاہے سنو جو چاہے کرو. اللہ بچا لیجیے اللہ بچا لیجیے اللہ. خاص فضل فرما دیجیے اللہ. آپ کے بچائے بغیر ہم بچ نہیں سکتے اللہ. مہربانی فرما دیجیے اللہ کرم فرما دیجیے اللہ. جو پیاری نصیحتیں اس وقت بیان کی گئی ہیں اللہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائیے اللہ. آپ نے قرآن میں جگہ جگہ فرمایا وإلیہ المصیر وإلیہ النشور. اللہ آپ ہی کی طرف آنا ہے اللہ. آپ کو ہی منہ دکھانا ہے اللہ. کس سے اللہ کس منہ سے آئے ہیں اللہ کیا منہ دکھائے اللہ. سراپا گناہ ہے اللہ گنہگار ہے اللہ. رحم فرما دیجیے اللہ. ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائیے اللہ کہ اللہ اے اللہ ہم آپ کی بارگاہ میں پہنچ سکے اللہ. آپ کے احکام پہ چلنا آسان فرمائیے. آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا آسان فرمائیے. شریعت کی چھوٹی بڑی چیز پر عمل کرنا آسان فرمائیے. ہر چھوٹے بڑے گناہ سے بچنا آسان بنا دیجیے اللہ. رحم فرما دیجیے اللہ. آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائیے اللہ. اللہ موت ماں بعد الموت کی تیاری توفیق عطا فرمائیے.
اے اللہ کلمے کی حیات کلمے کی موت نصیب فرمائی، اللہ دنیا سے جاتے ہوئے کلمہ اختیار سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، کیا معلوم اللہ وہ کپڑا بازار میں آ چکا ہو اللہ جو ہمارے لیے کفن بننا منظور ہو اللہ، اس سے پہلے کے لوگ ہمیں کلمہ پڑھائے اللہ ہمیں اختیار سے کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، اللہ اس سے پہلے کے لوگ ہمیں نماز جنازہ ہماری پڑھائے ہمیں اختیار سے خشوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، اللہ اس سے پہلے کے لوگ ہمیں کفنائے ہمیں لباس تقوی اپنانے کی توفیق عطا فرمائی، اللہ اس سے پہلے کے لوگ ہمارے بدن پر عطر لگائے ہمیں توبے کا عطر لگانے کی توفیق عطا فرمائی، اللہ رحم فرمائی، اللہ کرم فرمائی، اللہ ہمارے والدین اور ہمارے رشتہ داروں میں، ہمارے متعلقین، ہمارے اے اللہ خیش و اقارب میں جو دنیا سے گئے ہیں، اللہ سب کی مغفرت فرمائی، اللہ سب کے درجات کو بلند فرمائی، اللہ ان کے بڑے حقوق ہمارے اوپر ہے، اللہ ہمارے والدین کے حقوق بڑے ہیں، اللہ ان کی خبروں کو جنت کا باغ بنا دیجیے، کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائی، اللہ آخرت کی اللہ سختیوں سے تنگیوں سے بچا لیجیے، اللہ خبر کی تاریکی اور تنگی سے بچا لیجیے، اللہ اللہ جو کچھ کہ آپ نے دیا ہے انہی کے صدقے سے دیا ہے، اللہ انہی کے احسانات ہے، اللہ آپ اپنے فضل سے اللہ ان کی مغفرت فرمائی، اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائی، اللہ آسانیاں پیدا فرمائی، اللہ اللہ ہم نے جس طریقے سے ان کا حق تھا ادا نہیں کیا، اللہ اللہ آج ہم ان کے حق میں دعا کرتے ہیں، اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائی، اللہ قبول فرمائی، اللہ قبول فرمائی، اللہ جن کے والدین ہیں اللہ ان کی پوری قدردانی کی توفیق عطا فرمائی، اللہ ادب بجا لانے کی توفیق عطا فرمائی، اللہ ہر بے ادبی سے بچائی، اللہ ہر گستاخی سے بچائی، اللہ ہر ناراضگی سے بچائی، اللہ سب کو نیک توفیق عطا فرمائی، اللہ جوان بچے بچیوں کو نیک توفیق عطا فرمائی، اللہ اللہ آخرت کی مرحلے منزلیں آسان فرمائی، اللہ اے اللہ آج ہمیں تھوڑی گرمی برداشت نہیں ہوتی ہے، اللہ تھوڑی بھوک برداشت نہیں ہوتی ہے، اللہ آپ نے خود فرمایا قل نار جہنم اشد حرا، جہنم کی آگ بہت سخت ہوگی، اللہ اللہ وہاں کی تیزی اور تپش سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں، اللہ کیسے برداشت کر سکتے ہیں، اللہ اپنے فضل سے بچا لیجیے، اللہ اپنے فضل سے بچا لیجیے، اللہ آخرت کے تمام مرحلوں کو آسان فرما دیجیے، اللہ آسان فرما دیجیے، اللہ کرم فرما دیجیے، اللہ اے اللہ آنے والی تاخراتوں کو ہمارے حق میں بہتر بنا دیجیے، اللہ اس کی خوشخبریاں ہمیں نصیب فرما دیجیے، اللہ اے اللہ اے اللہ پوری امت مسلمہ کے حق میں بہتری کے فیصلے فرمائیے، اللہ پوری امت کو معاف فرمائیے، اللہ دین دنیا آخرت کی سرخروج سربلندی عطا فرمائیے، اللہ ہر قسم کی کامیابی عطا فرمائیے، اللہ ہر طرف سے حفاظت فرمائیے، اللہ جو مانگا ہے عطا فرمائیے، جو مانگنے سے رہ گیا عطا فرمائیے، وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین.